آج دے دور دا ایک مسئلہ بیان کرنا چاہتا ہوں تاکہ لوگ جی میں تینوں آخر پائے پرواہ میں رکھی کرو. جناب صالح علیہ السلام دا زمانہ اللہ دا نبی زندگی بھر اپنی امت دے لوگوں نے سمجھایا مگر ایڈے کم بخت لوگ ہیں جو نبی جی گل آخیا آخر تو جادوگر پہلے موجودہ من لے گا پہلے موجودے من لے گا بعد چھنا جادوگر. چند امت دے لوگ کول بیٹھے سرکار فرما رہے ہیں کوئی یہ جا موجودہ طلب کرو جس تو بعد تھی پھرو نہیں. یہ دیکھ کے آدم مولا موجودہ طلب کر رہے ہیں تیری امت دے لوگوں کے ہے کھیر کی کمی تیری امت دے لوگوں کے کھیر کی ہے کمی. اگر اپنی امت نو پورا کھیر میسر کر سکتا ہے تو تینوں نبی منے دے نہیں تو نپ اپنا کلمہ تم اپنے گھر اصا اپنے گھر. اللہ نبی دیکھ کے آدھے گھبراؤ نہیں سوال کرنے تو پہلے تانے شروع کر دیتے نے سوال جو کیتے نے جواب تو سنو گھبراؤ نہیں کل دی گئے سوال تو میں نبی جواب دے سا لوگ تر گئے مسلح عبادت کا وشا اللہ واسطے میرے پاس رکھنا اللہ کے نبی نے مسلح عبادت کا وشا ہے ہر دعا تو دراز کیتے آواز کر کے آخر لگا میرا اللہ جی امت میری ہے تو مخلوق تیری ہے امت میری ہے تو مخلوق تیری ہے بہن جی جی ہے تو تیری مخلوق امت میری ہے مخلوق تیری ہے تو سنی سنا گھبراؤ نہیں میں جن بھیجا جی حفاظت یاد کردا میں جس نے بھیجا وہ حفاظت میں آپ کردا گھبراؤ نہیں کوئی تنہیں تو بنایا نبی ہے تو کوئی بندے نہ بنایا ہے تے کہ سندوکڑی رکھی ہے تے کوئی الیکشن لڑیا ہے میں تم بھیجے ہے تے کہ سندوکڑی رکھی ہے تے کوئی الیکشن لڑیا ہے تے کہ ووٹ منگے میں تم بنا کے بھیجے جنہوں میں بنا وہ حفاظت یاد کرتا میں آخ لیا اپنی امت دلوں گی اللہ کی ڈاچی بھیجنے والا جتنی تمہیں کھیر کی ضرورت ہو سی ڈاچی اتنا کھیر دے سی مگر مولا ڈاچی آسی کدھر آواز لگا مجھے پہاڑی پہ پڑی ہٹا میں ایک مہار نکل سی وہ پہاڑ لب کے گھر آئے ڈاچی ہو سی جتنی تیری امت کو کھیر کی ضرورت ہو سی ڈاچی اتنا کھیر دے سی اگر پانچ شیر کی ضرورت ہے ڈاچی پانچ شیر دے سی اگر پانچ من کی ضرورت ہے ڈاچی پانچ من دے سی دس من کی ضرورت ہے ڈاچی دہ من دے سی چالی من کی ضرورت ہے جتنی لوڑ ہے سی بیک وقت ڈاچی اتنا کھیل دے سی. آ گئے نبی دے کول مولا کہہ لے سوال کر گیا سے سرکار فرمائیں سوال پورا ہے سوال پورا ہے اللہ کا ڈاچی بھیجنے والا ہے جب ڈاچی آ رہا سی ابھی آئے چو بنیا جتنی ضرورت ہوئی اتنا کھیل کھیل بنیا کہ آ گئی ڈاچی جی ڈاچی آئی نال حکم آ گیا کہ نبی خیال کرے ڈاچی میری ہے نال حکم آ گیا میرا نبی ڈاچی میری ہے حفاظت تو نبی کرنی ہے ڈاچی یاد لگا تو توجہ رکھی کرے ڈاچی میری ہے مالک ڈاچی کا میں حفاظت تو نبی کرنی ہے کم تیری امت دے آنی یہ گل کی لگے نت رکھنی جو اللہ کیا ڈاچی میری ہے تے نبی حفاظت کرنی ہے امت کام آنی کبلا آ گئی ڈاچی آوے نا چوے نا پیوے نا دماغ چتور بھرا آپس اللہ بھی بھیجی ڈاچی اللہ بھی بھیجی ڈاچی دیا جنگ کبھی قرآن دبا کیا بلا دنیا کبھی ڈاچی کا چھوٹا جا بچہ جب ماں کی مظلوم نہیں دکھے یہ ماں کی حالت لکھے یہ دوڑ کے پہاڑ کی گنڈی چڑھ گیا آسمان کے پاس منہ کر کے آتا ہے میں یہ نہیں پوچھتا جو میری ماں کا قاتل کون ہے ڈاچی کا چھوٹا جا بچہ جا پہاڑ کی گنڈی چڑھ گیا آسمان کے پاس منہ کر کے آتا ہے میرے اللہ میں یہ نہیں پوچھتا جو میری ماں کا قاتل کون ہے پوچھتا ہی گل جو میری ماں کا قصور کہڑا
پوچھدا ہی گلا جے میرے ماں دا قصور کیڑا کہ لے باچی دے بچے دی آواز اس باچی دے بچے دی آواز بکا اس باچی دے بچے دا ماتم اس باچی دے بچے دی آواز اس باچی دے بچے دا رونا پٹنا اللہ واسطے میرے بات رکھی رونا پٹنا اج دے نال ٹکرایا اس بچے دی آواز تے اللہ نے عذاب نازل کیتا اس بچے دی آواز تے ناچی دے بچے دی آواز تے اللہ نے عذاب نازل کیتا 90,000 بندہ جناب صالح علیہ السلام دی امت دا غرق ہو گیا اس بچے دی آواز توجہ بس میری گل ختم ہو جاندی ہے جدہ 90,000 بندہ غرق ہوئے اللہ کے نبی نے مصلی عبادت تے بچھایا آسمان دے پاسے منہ کر کے آتا ہے آدل جی اللہ جانے پڑے زین کے پاسے میرے اللہ آدل جی آواز قدرت آئی میری عدالت کو شک کے ہی ہاتھ جوڑ کے آتا ہے جانے مذہب تو عادل نہیں وہ مسلمان ہی نہیں جانے مذہب تو عادل نہیں وہ مسلمان نہیں عدالت شک تک کوئی نہیں مگر یہ عدل کی تھی کیا کی تم اللہ آپ کے پاس رکھیں یہ عدل کی تھی انہوں نے ہزار بندہ دے مارے آواز قدرت آئی میری ڈاچی دے قاتل نہیں میری ڈاچی دے قاتل نہیں اللہ تعالیٰ یہ جوڑ کے آدم آواز قاتل تو حق کے میرے اللہ قاتل حق کے انہوں نے ہزار کیوں مارے آواز قدرت آئی جو کچھ میں جانتا تو نہیں جانتا میں نہیں میں میری ڈاچی دے قاتل حق کے انہوں نے ہزار اس وقت مارے ہم لانت نہیں کی تھی بلکہ حمایت کر دے رہے یہ 90,000 ہک دی حمایت کر دے رہے یہ 90,000 ہک دی حمایت کر دے رہے نہ کریں گلا ذہن رکھیے کرو میرے کو چند آدمی بیٹھے ہیں دہشت کے خادم جی وہ نہیں آخ رہے نہیں آخ رہے ہیں بابا انہوں نے حمایتی تو ہے نا آخر یہ جو تو حسین دماتم کرتا ہے تو دلوں سے برامد کرتا ہے سارے تسی حسین بھی حمایتی ہے تجھے ماتم کرو کہ میرے یزید بھی حمایتی ہے حسین بھی حمایتی بھی موجود ہے یزید بھی حمایتی بھی موجود ہے ایک دشمن بات کرے یہ دشمن مندہ کدھے کہتے دشمن ہے اس کا کرنا ہے ارمان چاہاں وہ کھلے لگتا ہے جب آپ پر کر دیں ارمان اسے لگتا ہے انہوں نے مندہ ارمان نہیں لگتا کہتے لگا چاہی رہی نہیں ہمیشہ جدہ تورے کرو دل نتی ہو رکھے کرو میں حسین دہی نتی ہوں جب میں کو مندہ پر کر دا ہے وہ حسین دہ مخالف دہی نتی ہے جب لگ قاتل کبھی مقتول کا ماتم نہیں کرتے قاتل کبھی مقتول کا ماتم نہیں کرتے عدالت کی تھی نوے ہزار جمائے آواز میرے ڈاچی نے قاتل ہیں مالا قاتل ہے کے آواز قدرت آئی 90,000 اس واسطے مارے ہیں میں ہی جانتا میری ڈاچی کا قاتل ہے کے مگر اس 90,000 اس ہک تے اس 90,000 اس ہک تے لعنت نہیں کی تھی بلکہ حمایت کر دے رہے ہیں امیر بھائی امیر بزرگا گل تو سوچنے والی ہے ڈاچی کے بچے کی آواز سے 90,000 بندہ غرق ہو سکتا ہے سکینہ کی آواز سے غرق نہ ہو سن جلا سکینہ دی آواز سے میرا مقصد نہیں مصاحب میرا مقصد نہیں مصاحب جتنا تھوڑا دل لاکھ سے کسی اتنا رہ سو جتنا سائے میں منظور رہ سے مقصد میرا مصاحب نہیں بس یہ کچھ آخنا چاہتا کہ ڈاچی دے بچے دی آواز سے 90,000 بندہ گھر کھو سکتا سکینہ جنہی تیمیاں چاہ دیئے میرے بابے دا کیڑا جرم ہے میرے بابے دا کسور کیڑا ہے تو سائے دی آواز سے مگر صرف فرق اتنا ہے اگلے نبیوں دی امتن فوراں سزائیں ملوے دیا ہیں ساڑھے نبی کی امت ہے کہ یام مقرر ہے آمن کے دے دیارا آمن کے دے ماں سردہ میران آمن کے دے ذرا دعا بھین پھر آمن پیشتا آمن دے تو کبھلا کڑائیں ذہنہ تیجی گلنے نہ رکھیں کرو کچھ بھی نہ کیتا کرو تو اسی اپنی عبادت دے مصروف رہے کرو تاکہ انہوں نے دخل انداز دے اپنی عبادت ضائع نہ ہو جانا اپنی عبادت کی تھی دشمن دا کام میں مندہ کدے سے سب کچھ کرے سی جلوس رکے سی دشمن جو ہے جڑا ہے بھی دشمن وہ صرف تہاڈا دشمن نہیں صرف تانوں نہیں رکے گا
پانی نہیں رکے گا تو گھوڑے نہیں رکے گا. اگر گھوڑے روکے آپ اگے پیچھے تو چلیں گے تو گھوڑے لگ جائیں اس گھوڑے روکے نا جس سے حسین کی ماں بھی چادر ہوئے. ہاں دشمن ہے اس دلدلا بھی روکنا ہے, اس سوانو بھی روکنا ہے, اس کلویڑا بھی روکنا ہے, اس کوشش کرنی ہے کہ حسین کا خون چھپ جائے تاکہ یزید بدنام نہ ہوئے میرا بدنام نہ ہوئے. ہاں ہاں اس کوشش کرنی ہے کہ حسین کا خون چھپ جائے میرا بدنام نہ ہوئے. تو تیرے جلوس تو یزید کی بدنامی ہے نا کتنا لیکن حسین کا ماتم کر دے پھر یہ دس دے مظلوم حسین آئی ظالم یزید آئی انہوں نے پتہ لگتا ہے یزید کون آئی ماریا کا پتر آئی ماریا کون آئی ابو سفیان کا پتر آئی حسین کون آئی رسول کا پتر آئی تھوڑے ماتم اور جلوس سے شجرے ظاہر ہوں تھوڑے ماتم اور جلوس سے کبلا جب ماتم کر دے ادا شجرا بھی ملتا ہے جو رکیں گے انہوں نے شجرا بھی ملتا ہے اپنی عبادت کرنے ضرور دفاع ضرور کر رہے ہیں. جب کوئی اتنے گر جائے اس لیے دفاع کر رہے ہیں تو زبانی بکواس ہوتے رہے ہیں. تھی اپنا ماتم کیا کرو اپنی عبادت مصروف رہا کرو کدے کن دشمن کے پاس دھرے نہ کتے بھوک دن فقیر لگ رہے ہیں. ہاں سب کو اچھی آواز نہ رہے محمد ایک بل کنارا سناو حیدر اقرار دن آمدہ کچھ موڈ ہے چلے کسیدہ سناو بولے چلے سکتے بڑی بربانی دنیا دیئے زمین تیار کر کے نہیں ٹورنا چاہی دا کبلا دنیا دیئے زمین تیار کر کے نہیں ٹورنا چاہی دا. میں آتا تور میں سید آدھا جتنا قریب بھگدانا سے اس زمین پہ آ کر کے نہ ٹورے جڑا زمین دے مالک دا مخالف ہوئے اے زمین ہے علی بطول دے اے زمین ہے نہیں پاک سید حق مہر دے وچ اے نہ فرقا بولو تے میرے نال کہ سید حق مہر تے تے جڑے بطول دے پتروں دے نوکر ہیں او کیوں نہ آ کر کے ٹورن ارمان تو سے لگدا کہ بطول دا مخالف آ کر کے ٹورے. اگر موجود ہوئے تو ضرور رکھے کوئی اپنے زمین دے بے شک آ کر کے تو کرو کدائی سر جکایا نہ کرو کیونکہ نوکر والی علی دے نوکر کا کام نہیں سر پھٹ کے چڑنا مگر شرط ہے کہ بلاؤ جی زمین سے تین آ کر کے چڑیں گے جس جس مقام کو تشریف فرما ہوگئے میرے پاس رکھنا اہل المراد صاحب ذوق جنہوں نے کچھ شاعری نال تعلق ہے جن ادیب لوگ تشریف فرما میرے سامنے سارے ادیب بیٹھے ہو علی کے دروازے پہ آنے والا کبھی جہل ہو سکتا ہی نہیں. ہاں سلام کر اونچی آواز نہ رول محمد کی بات ہائے بدگ دے پھرا گے تم نہ کہ کہتا میری مان لو دے چلو سارے تھا
ਹੀ ਦਮਰਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਕਰੀ ਰਾਇਸ ਆ ਕੇ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਇਆ ਨੇ ਨਕੀ ਰਹਿ ਰਹੇ ਦੇ ਕਦਮ ਮੰਨ ਰੱਬ ਕਾ ਤੇ ਰੱਬ ਕਾ ਉਹਨੇ ਮਲੰਗ ਚੁੱਪ ਮੰਨ ਨਬੀ ਉਹ ਕਾ ਤੇ ਨਬੀ ਕਾ ਉਹਨੇ ਮਲੰਗ ਚੁੱਪ ਇਹਨੇ ਮਲੰਗ ਚੁੱਪ ਹੋਇਆ ਜੇ ਪਿਛਲੇ ਬੈਠੇ ਜਰਾ ਨਹੀਂ ਸਭ ਲੈਣੇ ਮਲੰਗ ਚੁੱਪ ਮੰਨ ਨਬੀ ਉਹ ਕਾ ਤੇ ਨਬੀ ਕਾ ਉਹਨੇ ਮਲੰਗ ਚੁੱਪ ਇਹ ਨਕੀ ਰਹਿ ਦੇ ਕਦਮ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੇ ਨਾ ਹੋਈ ਬੁਲੇਂਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬੁਲੇਂਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੁਲੇਂਦਾ ਅਗਰ ਨਕੀ ਰਹਿ ਤੇ ਮਲੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਕੁਰਸੀਆਂ ਲੱਗੀ ਇਹ ਕੁਰਸੀਆਂ ਲੱਗੀ ਹੈ ਮਲੰਗ ਦੇ ਕਦਾ ਹਾਲ ਪੁੱਛੋ ਇਹਨੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਮਲੰਗ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜਾਣਦਾ ਜਾਗੀਰ ਨਾ ਸਰ ਕੋ ਜਾਂਦਾ ਬੇ ਨਾ ਸਰ ਕੋ ਜਾਂਦਾ ਬੇ
کچھ نہیں ملنا سیاں نو ایکاں دا ہی کھا جائے کعبا تیرا تاں بن سی جی علی تیرا بن سی تاں کعبا ہی کھا جا ہر چیز ساڈے شیعہ ہی پٹ پٹ کے مروے سن یہ گلا کریں گے میں تمہیں دسنا ہر چیز تیری ہے مگر ایک چیز شیعہ دی ضرور ہے وہ دے پاس کبھی تیرا خیال جام رہی نہیں وہ کئی چیز نے آلو سنتے میرے پاس رکھنا ہے سچی مگر علی I'm not dying, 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 I'm not dying,
ਆਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਸੀਆਂ ਨੂੰ I'm going to go.
کیا تھا سوال تمام اوکھا ہے مگر میرے نال نہ کرو صبر کرے تو یہ رو کیا دن سامنے دیے بھی آئے سامنے دیے بھی نہیں آئے صبر کرے تو سیدہ دا اگر صبر کرے تو تیرے دو انگلی جتنی آن رکھو شیعہ جتا بھی جدید بھائی ایک دریا دا کنارا ہے ایک ملامنے دیے نہ ہاتھ کھٹا رہا ہے مسلم دی جوڑی کھا پی آئی ہے چھوٹا بھی آن میت زمین تے بڑے بے ہے او وجہ بھی آن چھوٹا بھی آن جنانا پہ بڑھ رہے سیدی آن بھی با ماما ہاتھ کی تنگ رکھے بھی مار کو کہنا بھی ہے شیعہ سیدی دو ان جلدی جلدی مار کو کہنا جنہیں جنہیں رکھے یا جدید بھائی ہے جو چھوٹا بھی آن وجہ بھی آن وجہ بھی آن چھوٹا بھی آن جنانا پہ بڑھ رہے ہیں انہوں کا دن جنانا پہ نے کہیں سکھائے نے جنانا پہ نے کہیں سکھائے نے دیکھ کتنے ہاں ماما صبر کرائے دین اللہ اچھا ہے جنہ پہ رکھئی ہے زمین تنسی اُدھو حالت کے لئے اُدھو حالت کے لئے ایک کمینہ تلار چاہی کھلاتا تلار چاہی کھلاتا دیکھ کیا دا ہے میں نمینہ آم ملنا ہے ایک سیدہ دیکھ کیا دمینہ آم لگنے تو دو گرہ ساری امان یا سن بارا رکھ نوش کر کے یا سن مدینے کے نمان میرے نان کے اوڈے امیر جری سیر من زمن لے تو تیرے کیا دا نہیں میں دبار کے نام کے لئے میں تم قتل کرنا ہے شیعہ یہ قتل حرام ہے بچے نے مدینے دے بھر سے ماں دے بھر سے پھر گیا انہیں بچے نے آرام دیئے اور سارے سامنے رام نے کرے لیا میں کہ ساری سے آنکھ دے رام دی Thank you.
ਚਲਾ ਦੇਣਾ ਕਿਆ ਕਰਨ ਕੀਤਾ ਕਰ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਅਜਰੀ ਹੋਈ ਸਕਤੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਦਸੂ ਲਵਾ ਨਾ ਨਹੀਂ ਜਦ ਪਾਣੀ ਕਾਈ ਚੀਜ਼ ਖੜੀ ਨੇ ਕਾਈ ਚੀਜ਼ ਬਣੀ ਖੜੀ ਹੈ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਰਦੀ ਹੈ ਜਦ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਬਾਵੇ ਮਗਰ ਅਜੀ ਰੁਕਈਆ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਮੋਹ ਲਾਈ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਲੋੜੀ ਜਦ ਪਾਣੀ ਜਾਇਨ ਮੋੜੇ ਵੜੇ ਨਹੀਂ ਜਦ ਪਾਣੀ ਆਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਇਹਨੇ ਦੋ ਧੀਰਾ ਅੱਲਾ ਕਿਰਤ ਕੀ ਹੋਈਆਂ ਇਹਨੇ ਲੋੜੀ ਬਣਨ ਜਦ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਆ ਲਈ ਮਾ ਕਿਰਤ ਕੇ ਖੜੋਏ ਵਾਸਤੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕੱਲ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੋਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ